आ साथ
حوصلنا لجوانو چھیالی سادار تماتم کدائے شریفو ظاہرن پانی یا سات منٹ درائے بازار سوک الحمیدی ادا ظاہرین میری تائید کرے سن 2002 ایک کافل سید دادا اسرار شاہ جد بازار رو رویا سید ماتم کر کے دے ظاہرن تا پانی سات منٹ درائے 9 گھنٹے لیدی عظیم مقیم کرے تیری مسلک دا بہت بڑا عالم ہے ذمہ دار بندے ممبر تے بیٹھے عزت والے مدعا ممبر تے موجود حسین بخشاڑا او ایک مقام تے پڑھ رہے ہیں جدا علی دی دھی دوران سفر جد شام دے ٹوری ہے دوران سفر بی بی اتنی تھکی ہوئی آئی کھجور دے خوشک تنے نال میری شہر پیشانی دا سہارا لیے علامہ کنایا نال پہ گزرتا ہی ایک سفید ریش ماتم کرے تو اٹھے آدا پہ علامہ صاحب دا نا بندے ہو تھکو یا بندہ پشت سارا گھر دے پیشانی دا گئی علامہ ماتم کر کے فرمائی میں جا جگر نہ پھاڑ کاند اے دی زخمی آئی علی دی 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 فتا اس وقت لگے جدا سال دیا قیدہ نے بھا کے واپس مدینے آئی ہے اما زہرا دی کبر دے آقی میں جھڑی ہے جیے پکھی نو گاند لگ دے کبر نو گالا کیا دی اما لحلہ شریف تواری قریب نگری کوٹ مومن بکی چاک دا علاقہ اتھوں دیکھ پیر فضل شاہ گودن بڑی متحجد ہستی آئی شب زندہ دار آئی نماز تحجد پابند آئی بڑا موتا سید آئی انہ دے متعلق مشہور پوری رات بے وجنا کوئی گھنٹہ دا مسائب نہیں پڑھ دے اے سید لادا دو امائن ساتھ رکھ کے دو بیڑ کرے آپ امام زمان پرشا دے رہے آکھے اکیری گار رو رو فرماوے کو جا علی کی بیٹی کو جا شام کا بازار کو جا علی کی بیٹی کو جا شام کا بازار او جلدی آواز تو بابا علی شکتا تر رہے بازار جا گئی واہ بھائی واہ شریف ہو 72 گھنٹے بعد سیدزاد اکبر معافی مانگ کے اذن ملے کہہ دیا ونجن شریفو نہ کرے کھڑو میں نہ لیا پدر آسان نہ سنین جنہ دربار چے داخل ہوئین یا لی دین یہ کرسی تے بیٹھے بدماشا دے نو کہہ دیا ونجن مادمی اللہ جنہ زمین و آسمان اپنے مسکن و مدار تے خاموش و ساکن کیوے رہ گئے جنہ علی دی دی شرابی دے دربار چے داخل ہوئی سونا پوڑیوں چے تخت بیٹھے یزید خاک دے زخمی ناؤں بھر جائیں معصوم دے قتل دے لالامی میں عام بندہ دی گل کر رہی ہوں کوئی جن رسائی جڑا وے بھیر ایک شرط منویں دی پوری زندگی سادی گلی چ میرے میراد قاتل نہ گزرے میاں در نا علی دی دھیاں ہیں قاتل انعامت رس دے پے علی دی دھیاں دے دیو بھیا واہ بھائی واہ شریف جلید دی جھوٹی تعریف ہوندی پئی کوئی آدن جلید رہی سے کوئی آدن ادیب ہے کوئی آدن فاتح کربلا ہے ماتم جد یزید دی جھوٹی تعریف مک گئی اس نے حسین دا 23 سالہ زخم مبلغ ممبر تو ٹر رہے حالت کے لیے توقع دبیڑی اچ ملبوس سے پانی نہیں رادا دروں دا جگر پھٹ گئے ممبر دے میرے آ کے آ رہے یزید تیری جھوٹی تعریف مک گئی ہے میں نے اجازت دے سفران دا تھکو اے یزید جدہ لال دی آئی بے کیا
مصائب شروع کر بیٹا سید معاف کر دو سید آدم او دا فرزند جن امت جلے کو فجر رماری میں سید آدم او دا فرزند جن کئی لفظ ہر بیائی میں سید آدم او دا فرزند جن واد من دریات تسا مارا
دربارِ میر شام کا وہ منظر عجیب تھا، زینب کو مل رہی تھی وراثت بطور کی۔ مدرسہ مرکدر جلدی کر بھائی، سید اللہ کریم شہر شہ مسائب جناب سید مرتضیٰ عاشق خاص لوٹنے والا مسافر شام کو غرفہ دیں گے، ان کے بعد شہر شہ مسائب مرکدر ذاکر پہل المسائب خان وسیم عباس بلوچ قافلالیاں وہ بھی ممبر پہ پہنچ گئے، خان وسیم عباس کے بعد جناب فضل عباس بخشی صاحب، ان کے بعد سید مدر علی شاہ شیرازی فاتح بن، یہ اینک کسی صاحب کے ممبر پہ ہے، جس صاحب کی اینک ہے وہ اپنی اینک لے جائے، تشریف لاتے ہیں سید اللہ کریم مرکہ در درک میں ادب پیر سید مرتضیٰ عاشق آپ لوٹنے والا، ان کے بعد خان وسیم عباس بلوچ صاحب ممبر پہ تشریف لیا ہے، بار بار اعلان ہے 4 جون کو تھٹا خیر مطمئن میں مجلس ہے، آگا علی حسین قمی سمیت ملکی ذاکر ہیں، 5 جون کو زوار لیاقت کھنوں کے ہاں حافظ آباد ملک بھر کے ذاکر ہیں، 8 جون کو نوے ڈھکو شانہ پہ ملک بھر کے ذاکر قربان جعفری دیشان جعفری نواخانی کریں گے، اور پیر کمال 10 جون صبح 9 بجے سے لے کے شام 7 بجے تک ملک بھر کے نام پر مولا کرین ہیں، انشاءاللہ بعد میں ذاکرین کے اعلان ہوتے رہیں گے، وقت نہیں ہے۔